تیری حمد کے شایا مولا میں انداز کہاں سے لاؤں گا، انداز ملے تو فکر کی میں پرواز کہاں سے لاؤں گا، خالق و مالک عرض و سما تیری وحدت و یکتائی کی قسم، اے خالق و مالک عرض و سما تیری وحدت و یکتائی کی قسم، تیری مدح سرائی ناممکن، تیری حوصلہ افزائی کی قسم، تیری شان کے لائق مدحت کا، تیری شان کے لائق مدحت کا میں ساز کہاں سے لاؤں گا مولا، پیارے بندوں نے تعریف کے بعد یہ تجھ سے کہا، تیرے پیارے پیارے بندوں نے تعریف کے بعد یہ تجھ سے کہا، تعریف کا حق جیسا تھا خدا ہم سے تو ادا ہو ہی نہ سکا، یہ سوچ کے گنگ ہے میری زبان، یہ سوچ کے گنگ ہے میری زبان، آواز کہاں سے لاؤں گا سے لاؤں گا، میں ذکر میں تیرے مست رہوں تیرے نام کی لذت کے صدقے، میں ذکر میں تیرے مست رہوں تیرے نام کی لذت کے صدقے، رہوں اپنی خوشی سے میں تائب عالم کی لذت کے صدقے، لذات کو سمجھانے کے لیے سے لاؤں گا، تیری حمد کی شایا مولا میں انداز کہاں سے لاؤں گا، انداز ملے تو فکر کی میں پرواز کہاں سے لاؤں گا.
Hmm.